दरवाज़ा खटखटाया, कोई भी नहीं खोला। ऊपर जब गया चाबी लेके आने के लिए, चाबी लेके आया तो रो रहा था, चीखे मार रहा था। मैं ऊपर गया तो देखा एक दीवार में मेरा बेटा टंगा हुआ है, दूसरी खिड़की में मेरी बेटी और वाइफ और बड़ी बेटी, दरमियान में पंखे की जगह। हमको इंसाफ नहीं, किसी से नहीं है। हम उस मोहल्ले में नया हैं, हम किसी को जानते भी नहीं। कराची सोहराब गोट में घर से खातून और 3 बच्चों की लाशें बरामद। 4 अफराद ने खुदकुशी की या उन्हें कत्ल किया गया। पुलिस गुत्थी सुलझाने में मसरूफ। ज़ेरे तफ्तीश शौहर नजीबुल्लाह ने आज न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा, किसी से दुश्मनी नहीं, घर पहुंचा तो सबकी लाशें लटकी हुई थी। बेटे मुजीब के मुताबिक घर के दरवाजे बंद थे, माँ बहन और भाई की लाशें लटकी हुई थी। अबू ने बोले जाओ ऊपर से अम्मी से वो ले आओ, चाबी लेके आओ। मैं चाबी लेने गया तो बोला गुजरांवाला में पादरी के कत्ल में बीवी मुलव्विस निकली। दोस्त के साथ मिलकर उजरती कातिलों को 35 लाख रुपए दिए। केस में सवात के 4 अफराद नामजद हैं, जिनमें 2 पुलिस मुकाबले मारे जा चुके हैं। शिकारपुर कौमी शाहराह पर बारातियों की गाड़ी पर फायरिंग। दूल्हा समेत 3 अफराद कत्ल, 3 खवातीन जख्मी। पुलिस के मुताबिक वाकया महर जतोई बिरादरी में खानदानी दुश्मनी का नतीजा है। दोनों बिरादरियों के अब तक 51 अफराद कत्ल हो चुके हैं। पेशावर में शौहर ने बीवी और दोस्त को कत्ल कर दिया। दाऊदज़ई के इलाके में पुलिस का फौरी एक्शन, मुलजिम को धर लिया, आले कत्ल बरामद। इमरान फारूक को अल्ताफ हुसैन ने मरवाया है। सारी डिटेल है हमारे पास। कैसा क्रिमिनल मिला हमें, 40 साल लगा दिए इसके पीछे, पूरी नस्ल खा गया मेरी ये। इमरान फारूक को बानी MQM ने कत्ल करवाया। हिम्मत है तो मुकदमा खुलवाए, ताउन के लिए तैयार हूँ। मुस्तफ़ा कमाल फिर मैदान में। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बोले, इमरान फारूक के बच्चों से कहता हूँ, लंदन में इस शख्स से बचो। अपने बाप के कत्ल की तहकीकात के लिए अदालत जाओ और मुकदमा दायर करो। इमरान फारूक की अहलिया की लाश पर वावेला मचाकर नाटक किया गया। ये आदमी 20 साल पहले पीपल्स पार्टी से इस आईनी तरामीम को मनवाता, ये कैसे नहीं मानते? अब इसे चुप रहकर खामोशी से मर जाना चाहिए। अवाम फैसले करेंगे कि कौन लंबी इनिंग्स खेलेंगे या नहीं खेलेंगे और कौन से कॉम्बिनेशंस खेलेंगे। जो हमारे इश्यूज है, मुआशी मुश्किलात है, कौमी सलामती के सवाल है, जो लॉन्ग टर्म हल है, वो किसी एक जमात की लंबी इनिंग्स से नहीं, वो जेन्युइन पॉलिटिकल स्टेबिलिटी से कायम किया जाता है। मुज़ाकरात के सिवा कोई रास्ता नहीं। तहरीक इंसाफ इंतहा पसंदी तर्क कर दे, बिलावल भुट्टो का मशवरा। कहा, इदारे पर पीपल्स पार्टी हमला करती तो न जाने हमारा क्या हशर होता। PTI के साथ तो कुछ भी नहीं हुआ। लंबी इनिंग्स का फैसला अवाम करेंगे। दीवार पर लिखा है, इलेक्शन जल्दी नहीं हो रहे, लेकिन साफ और शफाफ इंतखाबात के लिए इक़दाम करने चाहिए। PTI रियासती इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रही है। एहसन इकबाल की नारोवाल में गुफ्तगू। बैरिस्टर अकील बोले, पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ मुनज़्ज़म मुहिम जारी है। PTI की सोशल मीडिया पर मकबूलियत के दावे फरेब हैं। सियासी नाकामी के बाद झूठ बोला जाता है। PTI के साथ वही रवैया इख्तियार किया जाए जो MQM के साथ किया गया था। गवर्नर कामरान टिसोरी का मशवरा। ANP के सरबराह एमल वली खान बोले, तहरीक इंसाफ पख्तूनों की नुमाइंदा नहीं, अगर ये पख्तूनों के नुमाइंदे होते तो पंजाब में उनके साथ ये हाल न होता। गवर्नर फैसल करीम कुंडी बोले, सियासी फैसला सियासी तौर पर हल हो। KP के हुकूमत इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन को सपोर्ट करे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की 3 रोज़ा दौरे लाहौर के बाद वापसी। आज़मा बुखारी बोली, बहुत सैर कर ली, पाकिस्तान की यूरोप लाहौर की। आज दिन की रोशनी में पोल खुल गया, कोई नारों का जवाब देने वाला भी न मिला। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में मुल्क दुश्मनों का ताक़ुब जारी। मजीद 12 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल। करक के सरहदी पहाड़ी सिलसिले में कार्रवाई। 8 दहशतगर्द अंजाम को पहुंचे, कई जख्मी, मुतअद्दिद ठिकाने तबाह। कलात में सिक्योरिटी फोर्सेस का इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन।
فائرنگ کے شدید تبادلے میں 4 بھارتی اسپانسرڈ دہشت گرد ہلاک۔ پاکستان نے وائٹ ہاؤس کا ماحول کیسے بدلا؟ برطانوی جریدے دی ٹیلی گراف نے پاکستان کی کامیاب سفارتکاری پر مہر ثبت کر دی۔ لکھا، فیلڈ مارشل عاصم منیر پاکستان کے لیے فرنٹ فٹ پر کھیلے۔ پاکستان کی مؤثر سفارتکاری نے وائٹ ہاؤس کا ماحول بدل دیا۔ پاکستان نے واشنگٹن میں دوبارہ مضبوط جگہ بنا لی۔ ملک کے بالائی علاقوں میں سردی کا راج، آج سے مزید بارش اور برف باری کی پیش گوئی۔ بلوچستان میں بھی آج سے 1 جنوری تک بارش اور برف باری کا امکان۔ کراچی میں ابر رحمت کی پیش گوئی، 30 دسمبر کو موسم سرما کی پہلی بارش کا امکان۔ لیہ میں -9، اسکردو میں -6 کی سردی، گوبس -5، گلگت میں -4 ریکارڈ۔ امریکہ کی شمال مشرقی ریاستیں سخت سردی کی لپیٹ میں، سڑکوں پر کئی انچ برف، حد نگاہ انتہائی کم۔ نیو یارک اور نیو جرسی میں ایمرجنسی نافذ، نیو یارک میں 1 فٹ سے زائد برف باری، 2100 پروازیں منسوخ۔ بھارت کے ساتھ سب برابری کی سطح پر ہوگا، بھارتی کھلاڑی ہینڈ شیک نہیں کرنا چاہتے تو ہمیں بھی شوق نہیں، محسن نقوی کا 2 ٹوک موقف۔ کہا، بھارتی انڈر 19 ٹیم کے رویے پر ICC سے بات ہوگی، کوشش ہوگی کہ PSL 23 مارچ سے شروع ہو، ملتان سلطانز کو اس بار PCB چلائے گا۔ سری لنکا کے خلاف T20 سیریز کے لیے 15 رکنی اسکواڈ کا اعلان، سلمان آغا قیادت کریں گے۔ شاداب کی کندھے کی سرجری کے بعد واپسی، وکٹ کیپر بیٹر خواجہ نافع شامل، فہیم اشرف، فخر زمان، محمد نواز، ابرار، سائم اور دیگر اسکواڈ کا حصہ۔ 3 میچز کی سیریز 7 جنوری سے شروع ہوگی۔ شارجہ میں شیخ محمد بن زید کیمل ریس پاکستانی نوجوان احسن یاسین نے اپنے نام کر لی، 50,000 درہم انعامات جیت لیے۔ فیسٹیول میں 50 سے زائد ممالک کی شرکت۔ اماد وسیم اور ان کی اہلیہ ثانیہ نے راہیں جدا کرنی، قومی کرکٹر نے سوشل میڈیا پر علیحدگی کا اعلان کیا۔ لکھا، مسلسل اختلافات کے باعث یہ قدم اٹھایا، مداح ہماری پرائیویسی کا خیال رکھیں۔ جان لیوا بیماری میں مبتلا مریضوں کا علاج انسانیت کی بڑی خدمت ہے، خود بھی کینسر جیسے موذی مرض کا شکار ہوا۔ کشمیر انسٹیٹیوٹ آف نیوکلیئر میڈیسن، آنکولوجی اور ریڈیولوجی کی افتتاحی تقریب سے وزیر اعظم کا خطاب۔ شہباز شریف نے کہا، دکھی انسان کی خدمت سے بڑھ کر کچھ نہیں، اندازہ ہے وسائل سے محروم افراد کے لیے کینسر کا علاج کتنا مشکل ہے۔ بنگلہ دیش کے طالب علم رہنما عثمان ہادی قتل کیس میں بڑی پیش رفت، 2 قاتل بھارتی ایجنٹ میگھالیہ کے راستے بھارت فرار، بنگلہ دیشی پولیس کا انکشاف۔ بتایا، فیصل کریم مسعود اور عالمگیر شیخ بھارت سے آئے اور بھارت ہی فرار ہو گئے۔ پورتی اور سامی نامی شخص نے مدد کی، 11 ملزمان گرفتار ہیں، 53 بینک اکاؤنٹس کے چیکس برآمد، مالیت 218 کروڑ ٹکا ہے۔ افغان طالبان کے انٹیلیجنس سربراہ کے معاون دھماکے میں ہلاک، بیٹا زخمی۔ مولوی نعمان کے گھر جمعے کو دھماکہ ہوا، شبہ ہے دھماکہ گیس سلنڈر میں نصب بارودی مواد کے پھٹنے سے ہوا۔ طالبان نے ابھی تک باضابطہ بیان جاری نہیں کیا۔ افغانستان سے مذاکرات کے مثبت اشارے، عبوری وزیر داخلہ سراج الدین حقانی کہتے ہیں، افغانستان کسی بھی ریاست کے لیے خطرہ نہیں، موجودہ غلط فہمیوں کو دور کرنے کے لیے بات چیت کا راستہ کھلا ہے، افغان حکومت سنجیدہ کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے۔ پاکستان سمیت 21 اسلامی ممالک کا صومالیہ کی خود مختاری کی مکمل حمایت کا اعلان، صومالی لینڈ کو آزاد ریاست تسلیم کرنے کا اعلان مسترد کر دیا، اسرائیلی اقدام بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی قرار، پاکستان، سعودی عرب، ایران، ترکیے کے وزرائے خارجہ کا مشترکہ بیان، پاکستان کا عالمی برادری سے ایسے اقدام کو مسترد کرنے کا مطالبہ، اسحاق ڈارز کا صومالیہ کی خود مختاری کے لیے مکمل حمایت کا اعادہ۔
غزہ میں تباہی اور ظلم کے بعد جنگ بندی، اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو آج صدر ٹرمپ سے ملاقات کریں گے۔ غزہ جنگ بندی معاہدے کے دوسرے مرحلے پر بات چیت کا امکان، ٹرمپ کا ایک اور جنگ رکوانے کا دعویٰ، کہا خوشی سے اعلان کرتا ہوں کہ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا جنگ روک دی۔ بھارت میں انتہا پسند ہندو تنظیم بجرنگ دل کے گنڈوں کا سالگرہ کی تقریب پر حملہ، مسلمان لڑکے اور لڑکی کو تشدد کا نشانہ بنایا، پولیس نے بھی گنڈوں کو سپورٹ کیا، تقریب میں موجود 2 مسلمان لڑکوں کے خلاف ہی کیس درج کر لیا۔ پنجاب میں آن لائن فراڈیوں کی اب آئے گی شامت، صوبائی حکومت نے الیکٹرانک ڈیوائسز سے لوٹ مار کرنے والے گروہوں کے خلاف کارروائی کا اختیار CCD کو دیا، جائیداد کی قرقی کے لیے قانونی کارروائی ہوگی۔ حیدرآباد میں کھلے نالے موت کے کنویں، ایک اور بچی جان کی بازی ہار گئی، بائی پاس ٹاؤن حالہ ناکہ میں 5 سالہ مریم نالے میں گر کر جاں بحق، رواں ماہ 2 بچے کھلے نالوں میں ڈوب کر جان سے گئے۔ اسلام آباد میں ایک ہی دن میں 2 قتل، بیٹے نے فائرنگ کر کے باپ کی جان لے لی، ایک شخص زخمی، واقعہ گھریلو تنازع کے باعث پیش آیا، ملزم گرفتار۔ شکر پڑیا میں میوزیکل پروگرام کے دوران ٹارگٹ کلنگ میں ایک شخص جاں بحق، پولیس اہلکار زخمی، واقعہ ذاتی دشمنی کا نتیجہ ہے۔ لاہور گرین ٹاؤن میں پتنگ کی ڈور پھرنے سے نوجوان زخمی، 25 سالہ اویس کام پر جانے کے لیے گھر سے نکلا تھا، جنہ ہسپتال منتقل، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا نوٹس، CCPO سے رپورٹ طلب کر لی۔ موٹر وے پر دھند کی دبیر چادر، M4 پنڈی بھٹیاں سے عبدالحکیم تک بند، M2 لاہور سے کوٹ مومن، M3 فیض پور سے جڑاں والا تک دھند کے باعث بند، لاہور سیالکوٹ موٹر وے M11 پر بھی ٹریفک معطل۔